حاصل نہیں ساتھ اپنے علم کے اعتبار سے اپنے علیم ہونے کے اعتبار سے مطلق اور یکتا ہے اللہ کی وہ صفات جو موجودات کو منتقل ہو کر کائنات کے کل پردے بن گئے علم واجب کہلاتا ہے علم واجب سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وہ علم جو اللہ نے موجودات کو منتقل کر دیا یعنی اللہ کی ایسی صفات جس کی نسبت موجودات کو حاصل ہے یہ بات پچھلے اس بار میں وضاحت کے ساتھ بیان کر چکے کہ کائنات کا یکجائی پروگرام ماں اپنے پورے خد و خال کے ساتھ حرکات و سکانات کے ساتھ نزول و سعود کے ساتھ زندگی اور موت کے ساتھ روح اور جسم کے ساتھ سب کا سب اجتماعی پروگرام اللہ کے ذہن میں موجود تھا اور ہے اللہ نے جب یہ پسند فرمایا اور یہ چاہ کہ میرے ذہن میں موجود پروگرام موجودات کی شکل میں مظر بن جائے اللہ نے کن کہہ کر اس پروگرام کو ظاہر پر کر دیا وہ پروگرام جو کن سے پہلے اللہ کے ذہن میں موجود تھا جب کن کے بعد ظاہر ہو گیا تو کائنات وجود میں آ گئی کن کے بعد اللہ کے ظاہر ہونے والے علم کو علم واجب کہا جاتا ہے یہی وہ علم ہے جسے جس علم الاسما کہا جاتا ہے جب اللہ نے کائنات کو کن کہہ کر وجود بخشا تو اللہ کے علم کی وہ صفات جو اللہ کے ذہن سے تنظر کر دی نزول کر وجود بنی وہ تنزل اول اب واجب ہے اس بات کو یوں سمجھا جائے کہ جب اللہ نے اپنے ذہن میں موجود پروگرام کو اپنی مرضی اپنی منشا اور اپنی مشیت سے الگ کیا اور اس کا مظاہرہ ہوا تو اس حالت کا نام تنزل اول ہے تنزل اول کے اسرار و رموز اور تنزل اول میں کائناتی تخلیقی فارمولے اللہ نے یہ کائنات کیوں بنائی کائنات بنانے سے کیا منشا ہے کائنات کی تخلیق میں اللہ کی کیا نصیحت ہے اس کا اب سابطے میں موجود ہے سابقے کا ایک رخ اخفا ہے اور دوسرا رخ خفی ہے اقفا اور خفی وہی روح ہے جس کو روح آزم کہا گیا ہے یا تصنف میں اس کو نسواں متعلق کہتے بات کچھ یوں بنی کہ سابطہ کے اندر اللہ کی گیارہ ہزار تجلیوں کا ذخیرہ ہے جو بندہ اپنے اندر موجود اپنے سابقہ یا اپنے لطیفہ اخبار اور لطیفہ خفی سے واقفی حاصل کر لیتا ہے اس کے مشاہدے میں گیارہ ہزار تجلیاں آ جاتی ہیں یہ بات بہت غور طلب ہے کہ کا روح اعظم نسو مطلق جس کو روح مطلق بھی کہا جاتا ہے انسان کے اندر موجود ہے کوئی بھارت کی چیز نہیں ہے یہ بالکل الگ بات ہے کہ اپنی چیز سے انسان اپنی چیز سے واقفی حاصل نہ کرے کا ہر انسان کے اندر موجود ہے ہر انسان کے اندر لطیفہ اخبار موجود ہے اور ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ کی گیارہ ہزار تجلیاں ہر لمحے ہر آن نزول کرتی رہتی ہے صرف اس بات صرف اس طرف دیکھنے اور تجلیوں کا مشاہدہ کرنے میں اللہ سب کو توفیق دے اور سیدنا حضور علیہ السلام کے وسیلے سے ہر سالک کو مرید کو اپنے مشید کی محبت اور عشق عطا کرے پیر و مشید جب سات کے اندر اپنے تصدر سے اپنی روشنیاں یا اپنے انوار منتقل کر کے خسی اور اخفا کو کر دیتا ہے تو مرید کو سالک کو یہ یقین حاصل ہو جاتا ہے کہ انسان بحثیت علیم کے اللہ کے علم کا ایک جزو ہے اور اسے یہ علم بھی حاصل ہو جاتا ہے اور یہ حقیقت بھی اس کی عمر منقشم ہو جاتی ہے کہ بحثیت علیم کے انسان کل ذات کے ساتھ وابستہ ہے لیکن کیونکہ انسان بھی جزی طور پر علیم ہے اسے اللہ کے اس علم کا مشاہدہ ہو جاتا ہے جو علم نسبت یعنی تنزل ابل کی شکل میں منتقل ہوا تھا سابقہ کے اندر اللہ تعالیٰ کی گیارہ ہزار تجلی کو افز کو علم کو سب کی اصطلاح میں اخبار کہتے ہیں کسی بھی علم کو حاصل کرنے کے لیے یہ بات اس بس ضروری ہے کہ انسان دوسری باتوں سے خالص ذہن ہو کر کسی ایک نقطے پر اپنے ذہن کو مرکوز کر دے ہم یہ بتا چکے ہیں کہ سات کا کوئی باہر کی چیز نہیں ہے انسان کی اپنی ساتھی چیز ہے جو اس کے دماغ میں موجود ہے اور اس ساتھ کا یا اس رو میں یا اس دماغ کی اسکرین پر تجربہ نقش ہے یوں کہیے کہ انسان دراصل اعظم کی حیثیت میں ایک یادداشت رکھتا ہے اس یاداشت کو اگر وہ یاد کرنا چاہے دیکھنا چاہے پڑھنا چاہے اس یادداشت کے حیثیت سے خود کو فیطیاب کرنا چاہے تو, تو اسے اس طرح متوجہ ہونا پڑے گا اور تصدوں میں متوجہ ہونے کا اول آخر اور اولمودہ طریقہ مراقبہ ہے مراقبے میں جیسے جیسے نماز پیدا ہوتا چلا جاتا ہے یعنی مراقبے کے ذریعے جتنی زیادہ توجہ مرکوز ہوتی رہتی ہے کسی مناسب سے اس یادداشت کو پڑھنے پر قدرت حاصل کر لیتا ہے مراقبے میں اس کی توجہ اتنی مرکوز ہو جاتی ہے کہ وہ یادداشت اس کے ادراک میں آ جائے تو وہ سات میں موجود گیارہ ہزار تجلیات کا مشاہدہ کر لیتا مراقبے میں ذہن اور زیادہ مرکوز ہو جائے تو سات کے اندر گیارہ ہزار تجلیات کے نقوش خواب میں نظر آ جاتے ہیں اور زیادہ ہی دماغ پیدا ہو جائے تو گیارہ ہزار تجلیات سالک کھلی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے اس یادداشت کو اسی یادداشت تک رسائی حاصل کرنے کے لیے بنیادی بات یہ ہے کہ نیند پر کنٹرول حاصل کیا جائے چوبیس گھنٹے میں زیادہ زیادہ ڈھائی گھنٹے سونے والا بندہ ساپ کے اندر اللہ کی گیارہ ہزار تبدیلیوں کا مشاہدہ کر لے ہے یہ بات بالکل سامنے کی ہے کہ انسان جاگنے کے بعد سو جاتا ہے اور سونے کے بعد جاگتا ہے جتنا کوئی آدمی سوتا ہے یعنی جتنے گھنٹے وہ سونے کی عادت ڈال لیتا ہے اسی ملازمت سے نیند اس کی طبیعت کا تقاضا بن جاتی ہے یہ بات آپ حضرات اچھی طرح جانتے ہیں اور اس بات کو کئی مرتبہ واضح کیا گیا ہے کہ انسان نگاہ کے علاوہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا نگاہ کے علاوہ انسان کچھ نہیں ہے اس طرح انسان کے اندر نگاہ بیداری میں کام کرتی ہے اسی طرح نگاہ سونے کی حالت میں کام کرتی رہتی ہے یہ الگ بات ہے کہ دیکھنے کا عمل اور دیکھی ہوئی چیز کے نقوش گہرے ہلکے ہوتا ہے نقوش جو گہرے ہوتے ہیں تو دیکھی ہوئی چیز زیادہ واضح طور پر ذہن کی اسکرین پر محفوظ رہتی ہے وہ دیکھنا بیداری میں ہو یا خام میں ہو انسان کے ذہن کی یہ عادت ہے کہ وہ گہرے نقوش کو یاد رکھتا ہے اور ہلکے نقوش کو بلا دیتا ہے کسی بات کو سمجھنے جاننے اور اس بات کی حقیقت کو تلاش کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس بات کی طرف اپنی تمام تر ذہنی صلاحیتوں کے ساتھ متوجہ ہوں اور اس بات سے متعلق جتنے عوامل ہیں جتنے محرکات ہیں ان سے آگاہی حاصل کی جائے اللہ تعالیٰ کی ذات سے متعارف ہونے اللہ کی ذات کو جاننے اور اللہ تعالیٰ کی صفات سے آگاہ ہونے کے لیے اللہ کی تخلیق کی کائنات میں تفکل کرنا لازمی عمر ہے اس لیے کہ مصور تصویر سے پہچانا جاتا ہے ایک آرٹسٹ جب تصویر بناتا ہے تو وہ اپنی تصویر سے پہچانا جاتا ہے آرٹسٹ تصویر کاغذ پر بناتا ہے یہ کینوس के, پر بناتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی جو کائناتی تصویر ہے وہ کینوس اور کاغذ پر نہیں بنائی جاتی اس کا تعارف مصور کے حیثیت سے نہیں کرایا جا سکتا یعنی کسی مصور کو اس وقت مصور کہہ سکتے ہیں جب اس کی تخلیقات ہمارے سامنے ہوں یہی یہاں خالق کائنات کا ہے خالق کو پہچاننے اور خالقی سے وقوف حاصل کرنے کے لیے مخلوق کا پہچاننا اور تخلیقی فارمولے سے باقی حاصل کرنا ضروری ہے ہم جب کائنات کے بارے میں تفکر کرتے ہیں تو ہمیں دو باتوں یعنی بنیادی باتوں کا سراغ ہوتا ہے ایک یہ ہے کہ کائنات کے اندر زندگی رواں دوا ہے ساتھ یہ ہے کہ زندگی کسی کے تابع ہے افراد کائنات کو زندہ رکھنے والی شے جب تک فرد کو زندگی منتقل کرتی رہتی ہے فرد متحد رہتا ہے اور یہ شہ فرد سے اپنا رشتہ توڑ لیتی ہے تو فرد زندگی کھو دیتا ہے یہ ایک ایسا عمل ہے جو تمام کائنات میں اور افراد کائنات میں جاری و ساری ہے اس شے کا نام تصوف یا روحانیت میں روح ہے روح کیا ہے اللہ تعالیٰ کے ذہن سے نکلا ہوا کل میں ایک لفظ ہے،, ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ لا ہے غیر متغیر ہے شگست ریت سے ماپ رہا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کے لفظ بھی لاٹ رہی ہے مسلسل حرکت میں ہیں اگر تعبت حرکت میں رہیں گے تو خدا یہ کھلا کہ روح مسلسل حرکت میں رہتی ہے بالفاظ دیگر مسلسل حرکت کا نام روح ہے